नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की मेरी गुफ्तगू का मौजू है इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुनफरिद शान। तो सबसे पहले मैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान बयान करता हूँ कश्फुल महजूब से, जिसके राइटर हैं दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, और ये तसव्वुफ़ की बुनियादी किताब है। आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 194 पर लिखते हैं कि बयान किया जाता है कि हश्शाम बिन अब्दुल मुल्क बिन मरवान एक साल हज के लिए आया। खाना काबा का तवाफ़ करते हुए इसने हिजर असवद को चूमने की कोशिश की, मगर हजूम की वजह से कामयाब ना हो सका और मिंबर पर चढ़कर खुतबा देने लगा। इसके खुतबा देने की वजह एक और ये भी थी कि ये हश्शाम बिन अब्दुल मलिक शाम का बादशाह था। ये चाहता था कि मैं लोगों को बताऊं कि मैं बादशाह हूं और लोग मेरी ताज़ीम में हिजर असवद का रास्ता खाली कर दें ताकि मैं आसानी से बोसा दे सकूं। लेकिन अभी यह खिताब शुरू ही करने वाला था कि इतने में ज़ैनुल आबिदीन अली बिन हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ़ लाए और इमाम ज़ैनुल आबिदीन का चेहरा, आपका चेहरा अक़दस चाँद की तरह रोशन, रुखसार नूर से मुनव्वर और लिबास खुशबू में बसा हुआ था। आपने पहले तवाफ़ किया और फिर बोसे के लिए हिजर असवद की तरफ बढ़े। जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन हिजर असवद का बोसा देने के लिए आगे बढ़े तो लोग आपकी ताज़ीम में, तमाम मखलूक ने ताज़ीमन हिजर असवद का रास्ता खाली कर दिया और आपने बोसा दिया कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन आए हिजर असवद का बोसा देने के लिए, तो लोगों ने आपकी ताज़ीम और कदर करते हुए हिजर असवद का रास्ता खाली कर दिया ताकि इमाम आसानी से बोसा दे सकें। और यही सब कुछ मंजर हश्शाम बिन अब्दुल मलिक मिंबर पर खड़ा देख रहा था और ये दिल में हसद की वजह से जल भुन गया था। इसके पास एक शाम का आम सा शख्स खड़ा था। अहले शाम में से एक शख्स ने ये सूरत हाल देख कर हश्शाम से पूछा, अमीरुल मोमिनीन, आप बादशाह हैं, आपको तो किसी ने हिजर असवद तक जाने के लिए रास्ता नहीं दिया, मगर ये खूबरू जवान जूं ही आया है सारे लोग हिजर असवद से हट गए हैं और इसके लिए रास्ता साफ कर दिया है। बाद में हश्शाम ने जवाब दिया, हश्शाम ने कहा, मैं तो इसे नहीं जानता। हालांकि हश्शाम बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान जानता था कि ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं, लेकिन अपने हसद और अपनी अना की वजह से कि मुझे तो इन्होंने इजाज़त नहीं दी कि रास्ता मेरे लिए खाली नहीं किया हिजर असवद का, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के लिए हिजर असवद का रास्ता खाली कर दिया, तो अपनी हसद की वजह से इसने कहा कि मैं इनको नहीं जानता, ताकि अहले शाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से तारुफ ना करवा सकें और ना इनकी ताज़ीम कर सकें। इसके बाद इसका मकसद ये था कि कहीं अहले शाम इन्हें पहचान कर इनके गर्विदा ना हो जाएं और कहीं ये बात मेरी हुकूमत के लिए खतरे का बायस ना बन जाए। आगे इत्तफाकन वहाँ मारूफ शायर फरजक मौजूद था। मरवान के पास एक मारूफ शायर फरजक मौजूद था। वो खड़ा हो गया और कहने लगा, मैं इस शख्स को जानता हूँ। कि एक शामी शख्स ने सवाल किया हश्शाम बिन अब्दुल मलिक से, उन्होंने कहा कि मैं इन्हें नहीं जानता कि ये कौन है, लेकिन वहाँ पर एक शायर मौजूद था, अरबी का मशहूर शायर। तो वह कहता है, मैं इन्हें जानता हूँ। लोगों ने पूछा, बताओ अबू फरास वो कौन है? अबू फरास फरजक का एक नाम है। वो कौन है? हमें तो पता चले कि आखिर इस कदर शान व शकूक वाला शख्स कौन है। फरजक ने कहा, ज़रा तवज्जो से सुनो, और इसने फिल बदिया एक अरबी कसीदा लिखा जिसका तर्जुमा मैं आपके सामने पढ़ने लगा हूँ। उसने पहला शेर कहा, तर्जुमा, ये वो शख्स है कि मक्का मुअज़्ज़मा के नक्श कदम से शनासा है, उससे बैतुल्लाह हरम और गैर हरम सब जानते हैं कि मक्का मुअज़्ज़मा की जो ज़मीन है वो जानती है कि अगर इमाम ज़ैनुल आबिदीन उनकी सीने पर चल रहे हैं तो उनकी इतनी ताज़ीम है कि मक्का की ज़मीन जानती है कि मेरे सीने पर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खड़े हैं। दूसरा शेर, तर्जुमा, ये तमाम मखलूक में
سب سے افضل ہستی یعنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر گوشہ ہیں اور خود بھی متقی، پاک باز، صادق و صفا کا پیکر ہیں۔ تیسرا شعر ترجمہ: اگر تو اسے نہیں جانتا، فرزق شاعر کہتے ہیں ہشام بن عبد الملک کو، اگر تو اسے نہیں جانتا تو جان لے کہ یہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر ہیں، اور یہ وہ ہیں جن کے جد امجد پر اللہ تعالیٰ نے سلسلہ نبوت ختم کر دیا۔ چوتھا شعر ترجمہ: جس وقت آپ پر قریش کی نگاہ پڑتی ہے تو ان میں سے ہر شخص کار اٹھتا ہے کہ اوصاف حمید ان پر ختم ہیں۔ پانچواں شعر ترجمہ: وہ عزت ان بلندیوں پر فائز ہیں جن تک پہنچنے سے مسلمانان عرب و عجم قاصر ہیں، کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا بلند مقام ہے کہ کوئی عربی ہو یا عجمی، چاہے جتنا مرضی پرہیزگار اور عبادت گزار ہو، امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام تک نہیں پہنچ سکتا۔ اس کے بعد شعر تو کافی سارے ہیں، میں آپ کے سامنے مختصر عرض کرتا ہوں، اور آخر میں فضل شاعر کہتا ہے ہجر اسود نے ترجمہ: ہجر اسود نے آپ کو آپ کی خوشبو کی وجہ سے پہچان لیا ہے، تاکہ وہ اسے بوسہ دینے آئے تو ہجر اسود خود ہاتھ چوم لے۔ کہ فرزق شاعر کہتا ہے کہ امام زین العابدین جب ہجر اسود کو بوسہ دینے لگے، جیسے انہوں نے اپنا ہاتھ ہجر اسود پر رکھا تو ہجر اسود نے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ چومے، ان کی خوشبو کے ذریعے انہیں پہچان گیا۔ جب یہ سارا واقعہ ہوا، اس کے بعد جیسے کہ میں بتا چکا ہوں، ہشام بن عبد الملک ایک بادشاہ تھا، تو وہ غصے میں آ گیا اپنے حسد کی وجہ سے۔ تو الغرض فرزق نے آپ کی اور آپ کے خاندان کی آل کی تعریف و منقبت میں یہ قصیدہ پڑھا تو ہشام بھڑک اٹھا اور حکم دیا کہ فرزق کو اصفہان میں قید کر دیا جائے۔ یہ مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان ایک مقام ہے۔ یہ سارا واقعہ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت پہنچا کہ فرزق شاعر نے آپ کی تعریف کی تھی، ہشام بن عبد الملک نے اس کو قید کروا دیا۔ پہنچا تو آپ نے اس کے پاس 12,000 درہم بھجوائے۔ فرزق شاعر کے پاس رہائی کے لیے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 12,000 دینار بھجوائے اور کہلا بھیجا کہ اے ابو فراس، یہ ابو فراس کنیت ہے فرزق شاعر کی، ہمیں معذور رکھنا کیونکہ اس وقت ہم امتحان میں مبتلا ہیں اور ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کچھ موجود نہیں۔ فرزق نے یہ رقم واپس کر دی اور کہلائے بھیجا کہ اے فرزندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے سیم و زر کی خاطر بہت سے اشعار کہے کہ میں نے دولت کمانے کے لیے بہت سے اشعار کہے، اور ان کے قصائد میں کئی غلطیاں بھی بیان کی، یعنی کہ مبالغہ رائی سے کام لے گیا کہ کسی کی شان بلند نہ ہو تو اس کو پیسے کی خاطر بلند بیان کرنا، مبالغہ رائی سے کام لے گیا اور کئی غلط بیانیں کی ہیں۔ میں نے یہ اشعار اپنے ان جھوٹے قصیدے کے کفارے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور فرزندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عقیدت کی بنیاد پر کہے۔ جب یہ پیغام حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا تو آپ نے فرمایا یہ رقم اس کے پاس واپس لے جاؤ۔ کہ فرزق شاعر نے رقم واپس کر دی رہائی کی، لیکن امام زین العابدین نے دوبارہ ان کے پاس بھیجا اور اس سے کہو کہ اے ابو فراس، اگر تجھے ہم سے محبت ہے تو جو چیز ہم ایک دفعہ کسی کو دے دیں اسے اپنی ملک سے نکال چکے ہیں، ہم واپس لینے پر مجبور نہ کرو۔ چنانچہ فرزق نے یہ رقم قبول کر لی۔ اس سے سید عالی وقار کے مناقب و فضائل اتنے زیادہ ہیں کہ انہیں پورے طور پر حیات میں تحریر نہیں لایا جا سکتا۔ اور کشف المحجوب میں داتا علیہ جویری رحمۃ اللہ علیہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان بھی درج کرتے ہیں کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ہوا صفحہ نمبر 194 پر، آپ سے دریافت کیا گیا، امام زین العابدین سے کوئی شخص سوال کرتا ہے، آپ سے دریافت کیا گیا کہ دنیا و آخرت میں سب سے زیادہ نیک بخت شخص کون ہے، کہ دنیا اور آخرت میں سب سے زیادہ نیک شخص کون سا ہے؟ تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہ شخص جو راضی ہوا تو باطل کی طرف نہ جھکے، کہ اگر کسی شخص پر اللہ تعالیٰ نے نعمتوں،
فضائل اور رحمتیں اتاری ہیں تو وہ ان انعامات کی وجہ سے غرور و تکبر کا شکار نہ ہو جائے اور اپنے ان انعامات کی نوازش کی وجہ سے غرور اور تکبر نہ کرنے لگ جائے اور باطل کی طرف نہ جھکے اور غلط راہ پر چل کر گمراہ نہ ہو جائے اور ناراض ہو تو حق کو نہ چھوڑ جائے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس پر مصائب اور مصیبتیں اتاری ہیں، اس کی آزمائشیں لی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے ناراض نہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں پر پورا اترے، نہ کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں پر امتحان دینے کی بجائے اللہ تعالیٰ کی ذات کا منکر ہو کر حق و باطل میں سے باطل کو چن لے اور گمراہ ہو جائے۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔